मुअज़्ज़ज़ सामीन, इस वक्त दुनिया में 1124 खरबपति लोग हैं। उनमें से 495 का ताल्लुक अमेरिका से है और उनमें एक नाम बिल गेट्स का है। बिल गेट्स एक बिजनेसमैन है और ये 13 साल तक दुनिया का अमीर तरीन शख्स रहा। बिल गेट्स के बारे में बड़ी बड़ी दिलचस्प बातें मशहूर हैं। मसलन कहा जाता है कि बिल गेट्स की दौलत में हर सेकंड में $250 का इजाफा हो जाता है। अगर हम इसको 24 घंटों पर ज़रब दें तो ये 21.6 मिलियन डॉलर बनते हैं और अगर इनको पाकिस्तानी करेंसी यानी रुपयों में तकसीम किया जाए तो ये 1,72,80,00,000 रुपए बनते हैं। गोया बिल गेट्स की दौलत में हर दिन में 1,73,00,000 रुपए रोजाना इजाफा हो जाता है। बिल गेट्स के बारे में कहा जाता है कि अगर उसके हाथ से $1,000 गिर जाएं तो उसे $1,000 उठाने की जरूरत नहीं पड़ती, क्योंकि उसे यह रकम उठाने के लिए 4 सेकंड लगेंगे, जबकि इन 4 सेकंड में उसकी दौलत में $1,000 के वैसे इजाफा हो जाएगा। बिल गेट्स के बारे में कहा जाता है कि अमेरिका $7.3 ट्रिलियन का मकरूज है और बिल गेट्स 10 साल में अमेरिका के लिए यह सारा कर्जा अकेले ही अदा कर सकता है। बिल गेट्स के बारे में कहा जाता है कि अगर वो पूरी दुनिया के इंसानों में $15 तकसीम करे तो उसके बावजूद भी उसके पास $5 मिलियन बच जाएंगे। कहा जाता है कि अगर बिल गेट्स को मुल्क तस्लीम किया जाए तो वह दुनिया का 35वां अमीर तरीन मुल्क होगा। बिल गेट्स की दौलत को अगर $1 में तकसीम किया जाए तो उसकी दौलत को एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल करने के लिए 713 तैयारों की जरूरत पड़ेगी। बिल गेट्स के नोटों को अगर लंबाई में बिछा दिया जाए तो ये जमीन से चांद तक के फासले से 14 गुना ज्यादा होंगे। और अगर बिल गेट्स 35 बरस तक अपनी दौलत खर्च करता रहे तो उसे रोजाना $70 लाख खर्च करना पड़ेंगे, तब जाकर उसकी दौलत खत्म होगी। मुअज़्ज़ज़ सामीन, मैंने आपके सामने बिल गेट्स की दौलत का मुवाजना बिल गेट्स का एक कौल सुनाने के लिए किया है। बिल गेट्स ने कहा था कि अगर आप गरीब पैदा हुए हैं तो इसमें आपका कोई कसूर नहीं, लेकिन अगर आप गुर्बत के आलम में इंतकाल कर जाते हैं तो इसमें सिर्फ और सिर्फ आपका कसूर है। बिल गेट्स का यह कौल दुनिया में तरक्की का सबसे बड़ा नुस्खा है। इंसान इस कुरे अर्ज पर सब कुछ कर सकता है। यह बदसूरत से खूबसूरत हो सकता है, यह गुर्बत से अमारा तक आ सकता है, यह नाकामी से कामयाबी तक का सफर तय कर सकता है, यह जहालत से इल्म तक पहुंच सकता है और यह पसमानदगी से तरक्की याफ्ता कहला सकता है। गर जमीन के तह से लेकर आसमान की बुलंदियों तक दुनिया का ऐसा कोई काम नहीं जो इंसान के लिए नामुमकिन हो। बस इंसान को नामुमकिन को मुमकिन बनाने के लिए 4 चीजों की जरूरत होती है। दुनिया का कोई भी शख्स इखलास के बगैर अपने हालात नहीं बदल सकता। दूसरी, मेहनत। दुनिया का कोई भी आदमी मेहनत के बगैर कोई भी टारगेट अचीव नहीं कर सकता। तीसरी है विजन। दुनिया का कोई भी शख्स विजन के बगैर आगे नहीं बढ़ सकता। और चौथी है मुस्तकिल मिजाजी। दुनिया का कोई भी शख्स मुस्तकिल मिजाजी के बगैर तरक्की नहीं कर सकता। दोस्तों, मुस्तकिल मिजाजी, विजन, मेहनत और इखलास वो 4 खूबियां हैं जो अल्लाह ताला हर इंसान को अता करता है, लेकिन इन 4 खूबियों को बहुत कम लोग इस्तेमाल करते हैं। जो इस्तेमाल कर जाते हैं वो बिल गेट्स बन जाते हैं और जो इन्हें इस्तेमाल नहीं कर पाते वो हमारी तरह हालात का शिकवा करते रहते हैं। वो किसी गैबी इमदाद का इंतजार करते रहते हैं। नाज़रीन, कौमें और उनका मुकद्दर भी इंसानों की तरह होता है। जो कौमें मेहनत, विजन, इखलास और मुस्तकिल मिजाजी से काम लेती हैं वो तरक्की की दौड़ में आगे निकल जाती हैं, और जो कौमें इन खूबियों से काम नहीं लेती वो दूसरी कौमों की मोहताज बनकर जिंदगी गुजारती हैं। मेरे दोस्तों, आइए हम बिल गेट्स की जिंदगी के बारे में कुछ मालूमात हासिल करते हैं। मारूफ अमरीकी सरमायाकार, कंप्यूटर प्रोग्रामर, माइक्रोसॉफ्ट कंपनी के चेयरमैन और दुनिया के अमीर तरीन शख्स बिल गेट्स का पूरा नाम विलियम हेनरी गेट्स है। बिल गेट्स 1955 में शुमाल मगरबी अमरीकी रियासत वाशिंगटन के शहर सेटल के एक मतमूल खानदान में पैदा हुए। अपने खानदान में विलियम गेट्स के नाम से पैदा होने वाले चौथे शख्स की हैसियत से उन्हें बचपन से विलियम गेट्स 3 कहा जाता रहा। बिल गेट्स को बचपन ही से कंप्यूटर चलाने और उसकी मालूमात हासिल करने का शौक था। उस वक्त आज की तरह कंप्यूटर ना तो इतने ज्यादा तरक्की याफ्ता थे और ना ही कंप्यूटरों की दुनिया इस कदर वसी थी, लेकिन अपनी दिलचस्पी के बाइस
بل گیٹس صرف 13 سال کی عمر میں ہی کمپیوٹر پروگرامنگ کا ہنر سیکھ چکے تھے۔ اس وقت سیٹل کے لیک سائڈ اسکول میں 8ویں جماعت کے طالب علم کی حیثیت سے انہوں نے کمپیوٹر گیم ٹک ٹیک 2 میں جدت لاتے ہوئے کمپیوٹر کو بھی ایک کھلاڑی کے طور پر استعمال کرنے کا خیال پیش کیا۔ اسکول میں بل گیٹس کی دوستی بھی اتفاق سے پال ایلن نامی ایک ایسے لڑکے سے تھی جو خود بھی کمپیوٹر کا دیوانہ تھا۔ سال 1983 میں گریجویشن کرنے کے بعد بل گیٹس نے سیٹ کا امتحان دیا اور 1900 میں سے 1590 نمبر حاصل کرنے کے بعد ہارورڈ کالج میں داخلہ لے لیا، لیکن صرف 1 سال بعد اپنی کمپیوٹر کمپنی قائم کرنے کے خیال سے پڑھائی کو بیچ میں ہی چھوڑ دیا۔ یہ دونوں دوست آخرکار کالج کو خیر بات کہہ کر ہمہ وقت کمپیوٹر کی دنیا میں کھو گئے۔ ان کا خاص پروجیکٹ منی یا پرسنل کمپیوٹر کے لیے ایک ایسی آسان زبان کو ترتیب دینا تھا جس سے کمپیوٹر کو چلانے میں آسانی ہو۔ ان کی محنت رنگ لائی اور انہوں نے بیسک کے نام سے ایک ایسی خاص کمپیوٹر لینگویج مرتب کر لی جس نے مستقبل قریب میں کمپیوٹر کے استعمال کو عام کرنے میں انتہائی اہم کردار ادا کیا۔ اس اہم کارنامے کے بعد 1985 میں پال ایلن اور بل گیٹس ریاست نیو میکسیکو کے شہر البوکرک چلے گئے، جہاں انہوں نے مائکرو کمپیوٹر تیار کرنے والی معروف ادارے MITS کے سامنے بیسک لینگویج کا عملی مظاہرہ کیا اور بعد میں اپنے ادارے مائکروسافٹ کارپوریشن کی بنیاد رکھی۔ یہ دونوں دوست اپنے ادارے کے تحت کمپیوٹر کے ایسے سافٹ ویئر تیار کرنا چاہتے تھے جن کی دنیا بھر میں بے حد مانگ تھی، کیونکہ یہی وہ وقت تھا جب پرسنل کمپیوٹر کا استعمال دنیا میں تیزی سے بڑھتا جا رہا تھا۔ ایسے میں ہارڈ ویئر تو مارکیٹ میں بہت سارے دستیاب تھے، لیکن سافٹ ویئر کی کمی تھی، جس کی زبردست مانگ کے پیش نظر دونوں دوستوں نے اس میدان میں خوب ترقی کی اور انہیں ایسے سافٹ ویئر بنانے میں کامیابی ملی جنہیں ساری دنیا میں ہاتھوں ہاتھ لیا گیا۔ مائکروسافٹ کی ان کامیابیوں سے متاثر ہو کر دنیا کے مشہور ادارے IBM نے 1980 میں انہیں اپنے IBM PC کے لیے بیسک لینگویج کا انٹرپرینٹر تیار کرنے کے لیے کہا۔ اس بارے میں ہونے والی ملاقاتوں کے دوران بل گیٹس کو یہ بھی معلوم ہوا کہ اس کمپیوٹر کے لیے تاحال آپریٹنگ سسٹم کا بھی انتخاب نہیں کیا گیا۔ یہاں بل گیٹس کی ذہانت، لگن اور محنت نے اپنا کرشمہ دکھایا اور انہوں نے اس مقصد کو حاصل کرنے کے لیے ایک آپریٹنگ سسٹم تیار کر لیا جسے MS-DOS یعنی مائکروسافٹ ڈسک آپریٹنگ سسٹم کا نام دیا گیا۔ اس تاریخی کامیابی کے نتیجے میں IBM کمپنی نے لاکھوں کمپیوٹرز کی فروخت سے بے تحاشا منافع حاصل کر لیا، جس سے بل گیٹس اور ان کے دوست بھی مستفید ہوئے۔ کچھ عرصے کے بعد چند وجوہات کی بنا پر پال ایلن اپنے دیرینہ دوست بل گیٹس سے علیحدہ ہو گئے، لیکن بل گیٹس نے اپنی مستقل مزاجی کی بدولت اس سمت میں اپنا سفر تنہا ہی جاری رکھا۔ انہوں نے کاروباری شعبوں میں استعمال ہونے والی اور تفریحی سافٹ ویئر تیار کر کے نہ صرف IBM بلکہ دنیا کے مختلف کمپیوٹر کمپنیوں کو بھی بیچا، جس سے ان کی آمدنی میں حیران کن اضافہ ہو گیا اور مائکروسافٹ کا $10 کروڑ کا بزنس چند برسوں میں دگنا ہو گیا۔ اس کمپنی کے شیئرز بھی اسٹاک ایکسچینج میں فروخت ہونے لگے۔ اس کے بعد تو گویا آسمان سے بن برسنے لگا۔ اگلے 10 سال 1996 تک یہی بزنس $6 ارب پر پہنچ گیا۔ دنیا نے اس سے پہلے آمدنی میں اضافے کی یہ رفتار کبھی نہیں دیکھی تھی، حتیٰ کہ اس دوڑ میں معدنی تیل سے سال بعد ہی 10 آمدنی حاصل کرنے والے عرب شیخ بھی بہت پیچھے رہ گئے اور بل گیٹس نے دنیا کے امیر ترین لوگوں کی فہرست میں اول مقام حاصل کر لیا۔ یہ اس لیے ممکن ہوا کہ بل گیٹس نے ہوا کی رخ کو پہچان لیا تھا۔ انہی عظیم کامیابی ان کی انتھک محنت، کوشش، لگن، سوجھ بوجھ اور اپنے کام سے بے پناہ لگاؤ کے نتیجے میں حاصل ہوئی۔ بل گیٹس کی اس مختصر کہانی سے ہمارے نوجوانوں کو سبق حاصل کرنا چاہیے اور ان کی مثالیں اگر ہم سامنے رکھیں تو یقیناً ایسے کارنامے ہم بھی سر انجام دے سکتے ہیں۔ آخر میں یہ بات بھی قابل ذکر ہے کہ بل گیٹس نے اپنی بے پناہ دولت کا ایک حصہ سماجی کاموں کے لیے مختص کر رکھا ہے۔ ایک اندازے کے مطابق موجودہ وقت میں بل گیٹس کے اثاثوں کی مالیت تقریباً $87 ارب ہے اور وہ اپنی دولت کو اپنے ایک فلاحی ادارے کے ذریعے انسانوں کی فلاح کے لیے بھی خرچ کر رہے ہیں۔ پیارے دوستو، مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور دن کی تازہ ترین اپڈیٹس کے لیے چینل پر موجود گھنٹی کے بٹن کو دبائیں۔ اللہ پاک آپ سب کا حافظ و نگہبان۔ السلام۔